बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें हैं उस खुदा के लिए जो बहुत बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है, और दरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। दोस्तों, आज की ये जो व्लॉग है, वीडियो है, बहुत ख़ास वीडियो है कि वो कौन था जो मौसम इस्लाम था। वो कौन था कि जिसने अपने घर दिया, अपनी आल दी, अपने आल औलाद दिए, और इस्लाम के इस जो दरख्त आज खड़ा हुआ है, इसके जो बीज हैं वो उसने बोए और इस दरख्त को अपने खून दिया। और वो कौन था जिसको लोगों ने नाम नहाद मुसलमानों ने काफिर कहा। वो कौन है मौसम इस्लाम जिसने इस्लाम की बुनियादों को खड़ा किया और इसकी बुनियादों में अपना माल लगाया और अल्लाह की नबूवत को परवान चढ़ाया। आज की वीडियो उस मौसम इस्लाम के लिए है जिसकी वलादत व सादत है आज। वो मौसम इस्लाम जिसको बादशाह अरबुल अजम कहा जाता है, जिसकी बादशाही अल्लाह ने ऐलान किया कि ये बादशाहत हमने आपके लिए बनाई। तो ये वो हैं जिनके लिए कायनात खल्क की गई, जिनके आबा व अजदाद के लिए कायनात का खल्क बिछौना बिछाया गया। उस हस्ती की वलादत है आज। तो हस्ती कौन है? जनाब हज़रत अली शेर खुदा के वालिद जनाब हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, दरूद व सलाम उनकी ज़ात थे कि मुसलमानों को नाम नहाद मुसलमान उस टाइम के, उनको नबी ने कहा कान में कि आवाज़ आ गई कि ऐ मेरे चचा कलमा पढ़ लीजिए, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। उनको कान की आवाज़ तो सुनाई दी, लेकिन जब हाथ उठा के नबी ने कहा मन कुंतु मौला हो फ़हाज़ा अलियन मौला हो, तो वो आवाज़ उन मुसलमानों को सुनाई ना दी, क्योंकि वहाँ पे झूठे कातब वही पे थे जिनको नाम नहाद फैक्ट्रियों से कातब वही बनाया गया, जिनको बड़े बड़े अलकाबात से नवाजा गया, और जिनके लिए कायनात खल्क की गई उनके लिए नऊज़ बिल्लाह कुफ्र के फतवे दिए गए, और 70,000 मिंबरों से 90 साल तक गालियाँ निकाली गईं। किसको? कातब वही के मानने वालों को। और किसको? कि जिसने इस्लाम की बुनियादों को सींचा और जिसने इस्लाम को यहाँ तक पहुँचाया। किसकी माल लगा कि ज़िल्लत यानी जो ज़ुल्ल शीरा की दावत हुई, 3 दफ़ा दावत खा के नाम नाद लोग उठ के जाने लगे, तो किसने इस्लाम को खड़ा किया? तो वो हस्ती है जिनकी आज वलादत है, जनाब हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम, दरूद व सलाम उनकी ज़ात पे, जिनको आज के वक्त का मुसलमान नाम नहाद मुसलमान और नाम नहाद जो खारजी मुल्ला हैं और नासबी मुल्ला हैं, वो नऊज़ बिल्लाह कहते हैं कि जनाब हज़रत अबू तालिब नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक कहते हैं कि काफिर हैं, उन्होंने कलमा नहीं पढ़ा। तो क्या अल्लाह की ज़ात इतनी नाइंसाफ़ है कि अपने नबी की परवरिश एक काफिर के यहाँ रखी? और क्या नबी आखिर ज़मान सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतने यानी इंसाफ न कर पाए कि उन्होंने 1 साल गम मनाया अपने चचा के दुनिया से जाने के बाद? और वो हस्ती जिसने अपना तमाम कुछ दे दिया, सर अपने तमाम कुछ दिया, अपने ख़ानदान दे दिए, अपना हर चीज़ दी, उसके लिए नाम नहाद खारजी मुल्ला और नासबी मुल्ला ये कहता है कि वो काफिर थे। नऊज़ बिल्लाह। ये बहुत बड़े मुसलमान हैं जिनके आबा व अजदाद ने कलमा भी ना पढ़ा था। और कलमा कब पढ़ा था? फ़तह खैबर के ऊपर, यानी जब काबा फ़तह हुआ तो वहाँ पे इन्होंने कलमा पढ़ा तलवारों के डर से, तो ये उनको काफिर कहने लगे हैं। तो दोस्तों, तमाम मोमिनीन और मोमिनात को, मौलाइयों को, जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम मौसम इस्लाम, अरब और अजम के बादशाहों के बादशाह की वलादत आपको बहुत बहुत मुबारक हो। तो तमाम दोस्तों से अपील है कि ये चीज़ें याद रखा करें। जिस तरह से मौला अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की देखें, इन लोगों ने वलायत छुपाने की कोशिश की, बीबी पाक का हक़ छुपाने की कोशिश की। इसी तरह से ये करबला क्यों ना छुप सकी? क्योंकि बीबी पाक सैयद ज़ैनब सलामुल्लाह अलैहा ने इसको ज़िंदा रखा। इसी तरह से तमाम वलादतों को मनाया करें, तमाम वलादतों को, शहादतों को मनाया करें, और उनको बताया करें कि जिनकी शजरे नहीं हैं,
تو وہ ولادتیں اور شہادتیں نہیں مناتے، ٹھیک ہے، ولادتیں وہی مناتا ہے جس کے شجروں کی لڑیاں قائم ہیں، اور یہ وہ ہستیاں ہیں جن کی شجروں کی لڑیاں اوپر سے لے کے نیچے اور پہلے سے لے کے آخر تک قائم ہے، اور انشاءاللہ ان کی لڑیاں یہی شجرہ طیبہ ہیں۔ اور اللہ نے 2 ہی شجرے دنیا میں انٹروڈیوس کرائے تھے، شجرہ طیبہ اور شجرہ خبیثہ، تو یہ پاک شجرے کے مالک ہیں، تو ان کے لیے اللہ تعالیٰ کی ذات قسمیں قرآن میں کھاتی ہے، اور ان کی آل اولاد کو مالک نے، تو دیکھیں اگر نعوذ باللہ من ذالک کسی کا باپ کافر ہو تو اس کے باپ کو ساقی کوثر نہیں کہا جاتا، اس کے پوتوں کو جنت کا مالک نہیں بنایا جاتا، ان کی بہو کو جنت کا مالک نہیں بنایا جاتا۔ تو سوچنے کی بات ہے کہ یہ نام نہاد ناسبی ملاں اور وہ بنو امیہ کی فیکٹریاں جو لگائی گئیں اور کہا گیا کہ یہ فلاں فلاں کافر ہے، تو یہ کافر کس کو کہہ رہے ہیں؟ تو اس کا تھوڑا سا مطالعہ کیا کریں، یہ مطالعہ کرو گے، دنیا کے علم کو جانو گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ اصل میں کافر کون ہے اور اصل میں مسلمان کون ہے۔ تو یہ چیزیں آپ کو خود پڑھنے سے پتہ چلیں گی کہ آپ جب تک نیچے سے جا کے نہیں دیکھو گے، قرآن کو نہیں پڑھو گے اور آپ یہ نہیں جانو گے کہ اصل کی حقیقت کیا ہے، تو بلیو کریں کہ آپ کو کبھی پتہ نہیں چل سکے گا کہ یہ جو نام نہاد فیکٹریاں تھیں، یہ جو فیکٹریاں بل کی گئی تھی بنو امیہ کے دور میں، وہ فیکٹریاں کیا کرتی رہیں؟ وہ فیکٹریاں 70,000 ممبروں سے 90 سال تک گالیاں نکالتی رہیں، ظلم و ستم کرتی رہیں مولا متقیان علی علیہ السلام پہ۔ تو اسی طرح سے ان نام نہاد فیکٹریوں نے جناب ابو طالب علیہ السلام کو کافر قرار دیا، نعوذ باللہ۔ تو انہی فیکٹریوں کے پلے ہوئے، انہی کے ٹکڑوں پہ پلے ہوئے ناسبی ملاں اور یہ خارجی ملاں انہی ممبروں پہ بیٹھ کے، نبی کے ممبر پہ بیٹھے، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کے ممبر پہ بیٹھ کے جناب ابو طالب کو کافر قرار دیتے ہیں۔ تو آج جو سنی میرا بھائی سمجھ گیا، دین کے اندر پہنچ گیا، اس نے دین کا مطالعہ کیا تو اسے پتہ چلا کہ یہ نام نہاد ناسبی اور خارجی ملاں انہوں نے کیا کیا اسلام کے خلاف سازشیں کی۔ تو میرے بھائی یہ ویڈیو اسی لیے بنائی جاتی ہیں کہ آپ تاریخ کے حوالہ جات کو پڑھیں، قرآن کے اندر جا کے دیکھیں کہ قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات قرآن مجید فرقان امید میں ارشاد باری تعالیٰ کیا ہو رہا ہے، اور کن کی قسمیں اللہ کھا رہا ہے، کن کے گھوڑوں کی قسمیں کھا رہا ہے، اور کس کو اللہ تعالیٰ ولی قرار دے رہا ہے۔ یہ چیزیں آپ خود پڑھیں گے، آپ کو کسی کے بتائے ہوئے راستے پہ نہیں چلنا، آپ نے راستے کا تعین خود کرنا ہے، اور پھر راستہ آپ نے کیسے لینا ہے؟ راستہ دکھانے والی اللہ سبحانہ تعالیٰ کی ذات ہے جو صراط مستقیم آپ کو خود انشاءاللہ دکھائے گا۔ اور صراط مستقیم کیا ہے؟ قرآن مجید فرقان امید میں اللہ تعالیٰ کی ذات صراط مستقیم دکھاتی ہے کہ صراط مستقیم کون ہیں، وہ کون سے ہیں لوگ جن پہ اللہ کی ذات کہہ رہی ہے کہ میں نے انعام و اکرام نازل کیے، وہ جن پہ لیے کائنات بچھائی گئی اور کائنات بنائی گئی۔ تو دوستو کسی کی بھی توہین نہ کریں، میں اس بالکل حق میں نہیں کہ آپ کسی کی توہین کریں۔ ہاں جو اہل بیت کے دشمن ہیں، جنہوں نے اہل بیت پہ ظلم و ستم کیا، تو قرآن مجید فرقان امید میں اللہ تعالیٰ کی ذات نے آیات نازل کی، اور اللہ تعالیٰ کی ذات ارشاد باری تعالیٰ ہوتا ہے کہ جو ان کے مقابلے میں آیا اور جس نے ظلم و ستم کیا، اس پہ اللہ کی ذات لعنت قرار کرتی ہے، اس پہ لعنت بھیجتی ہے اور اسے لعنتی قرار دیتی ہے۔ تو اس لیے دوستو آپ خود مطالعہ کریں، جا کے دیکھیں۔ ویڈیو تھوڑی سی لمبی ہو جائے گی، اگر ویڈیو پسند آئے لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس میں جا کے دیکھیں بہت سے نہج البلاغہ کے میں نے کالم وہاں لکھے ہوئے ہیں، انشاءاللہ نہج البلاغہ سے بہت سے جو حوالہ جات ہیں میں نے وہاں دیے ہیں، وہاں آپ جا کے دیکھیں، اسلام کی اصل شکل دیکھیں، اصل شیپ کیا ہے، اور اسلام کس نے بچایا، اور اسلام کا یہاں تک یعنی نیست و نابود کرنے والے اور اسلام کو بدنام کرنے والے کون لوگ ہیں۔ اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے کہ اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، ایک دوسرے کا خیال رکھیں، اور ناسبی ملا سے بچ کے رہیں۔ اللہ تعالیٰ کی ذات آپ کو اور آپ کے تمام اہل و عیال کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ صدقہ آل محمد تمام دنیا کا اللہ تعالیٰ کی ذات اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ مومنین و مومنات کے لیے لازمی طور پہ جو دنیا سے چلے گئے مومنین و مومنات، مسلمین و مسلمات، ایک دفعہ سورہ الحمد اور 3 دفعہ سورہ قل واللہ احد کی تلاوت کر کے ان کو بخشیں۔ ٹیک کیئر یور سیلف، اللہ حافظ۔